السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عمدوا ومسلين أما بعد، وقال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. سر علي بابار وحكم سامي بار والمعزز مهمان الإكرام. اللہ تعالیٰ آج کے اس بند میں میرا موضوع سخن ملک کے بگڑتے ہوئے حالات پر ہماری ذمہ داریاں. منظر سامنے اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا احسان و کرم ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس قوم میں پیدا کیا جسے دنیا کی امامت، سیاست، قیادت اور اپنی دنیا تک کے انسانوں کے لیے اور اس کو ہدایت کی ذمہ داری سونپی. خود قرآن کریم اعلان کرتا ہے: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ. تم میں سے ایک جماعت ایسی ہو، ایک گروہ ایسی ہو جو لوگوں کو نیکیوں کا دعوت دے، بھلائیوں کا حکم دے اور برائیوں سے روکے. پوری اسلامی تاریخ گواہ ہے کہ ہماری قوم جب تک اس فریضہ ہم سبھی کو ادا کرتی رہی، انہیں کا جلوا تھا، انہیں کا شوہر تھا، انہیں کا چرچا تھا، انہیں کا روا گندوا تھا. جہاں داری عالم میں وہی جاہو جلال والے تھے، وہی فضل و کمال والے تھے، انہیں جہازوں میں حکمرانی تھی، انہیں کے لیے مخصوص کار جہاں جہاں اور جہاں پانی. وہ تو کامرانی ان کے قلم چنتی تھی، کامیابی اور کامرانیاں ان کا استقبال کرتی تھی، اقبال مندی اور خوش بختی انہیں سلام کرتی تھی. لیکن افسوس سر افسوس، آج وہی قوم پوری دنیا میں مظلوم و مقہور ہے، محکوم و مجبور ہے. اس کے ساتھ کرنا روا برقع ہو جائے، اسے صفائی حرکتی سے نکالے، ناپاک اور گلامی سوچ سے کی جائے. عالمی پیمانے پر اسلام اور مسلمانوں کوئی پوچھ لے، بالخصوص ہمارے ملک کو مسلمانوں سے نفرت پیدا کرنے کے لیے سیاسی رہنماؤں سے لے کر میڈیا کے سارے شعبہ جات مصروف عمل نہیں، فسادات کی شکل میں مسلمانوں پر مسلمانوں کو قتل عام کر کہیں دولت کو خبر اور حضرت دار کو رات کی بات اور اسلام کو ارتداد کی دعوت کی جانے، کہیں مسلمانوں کو مقدس مقامات مسجدوں اور عبادتگاہوں مندروں میں تبدیل کرنے کا اعلان ہوا، تو کہیں یہ آسان نہ کرایا جا رہا ہے کہ مسلمانوں سرزمین ہند بنانے کی اجازت دراصل حکومت ہند کا مسلمانوں پر احسان عظیم. مختصر نظر یہ ہے جس ملک کی ترقیوں بڑھا دے لی ہم نے خون دیا، جس گلشن کی آبیاری کے لیے ہم نے بے لوگ قربانیاں پیش کی، جس ملک کی سرحدوں پر تیر مارنے کے لیے ہم نے بے پناہ کر کر کٹائی، آج اسی وطن عزیز میں ہمیں آج نبی اور دہشت گرد قرار دے کر مصائب عالم میں مبتلا کیا جا رہا ہے. ایسے حالات کے لیے ہمیں غور کرنا ہوگا کہ اس کی وجہ کیا، اس اعتبار سے جب ہم غور کرتے ہمارے سامنے یہ بات روزہ روشن کی طرح آیا اور بیاں ہو جاتی کہ آج ہم اس فریضے کی ادائیگی سے بے پرواہ ہو گئے. آج ہم برادران وطن کے سامنے اسلام کے پیغام اپنا عاشقی کو پالنا چھوڑ دیا. آج ہمارا رشتہ قرآن اور حدیث نبویہ اور نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم سے کمزور ہو گیا. آج ہمارے اندر چند بدعات اور رسومات کی پابندی اصل اسلام بن گئی کہ عوام کیا خاص اس دعوت تبلیغ کی ادائیگی سے بخصوص ہو. محترم حضرات، ایسے بگڑتے ہوئے حالات ہمارے ذمہ داری بن گئی، ہمارا کلمت یا الہی کلمت اللہ کمر بستہ ہو جائے، اسلام کی آبادی و سلمت دعوت امن امان اور ایک خدا کی خدائی اور نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کی امانت کبرا کی حفاظت ہمارا نسل عائد ہو جائے. اور برادران وطن، اسلام کے اعلیٰ اخلاق کی کردار اور ہمدردی و غم گزاری کی محبت والے جذبات کو ہم پیش کریں. اور جانے تو ہند کا لوگ صرف بت پرستی، قوم پرستی، وطن پرستی اور نفس پرستی میں ڈوبے ہوئے انسانوں کا ہم پلائے اور پوری انسانی نسل لا الہ الا اللہ اور محمد رسول اللہ کے معنی و مفہوم کو سمجھائے اور عبت اسلام کی حقیقت پر عمل روشنی ڈالے اور رسو محبت کے پیغام عام انسانوں تک پہنچائے. اور یہ اس وقت تو ہو سکتی جبکہ ہماری بنیاد یہ ہوئی وَاتَصِيمُ بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. اللہ کی رسی یعنی اللہ کی کتاب، کتاب و سنت، اللہ کے کلام پیغمبر کی تعلیمات ہم مضبوطی سے مل کر تھام لیں اور آپس میں تفرقہ والی نہ کریں، انتشار نہ کریں، اختلاف اور انتشار نہ کریں، عمارتوں کو نہ کرو چمن کرا بھی کریں. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اخلاقی کردار ہمارے سامنے
انسان کا یہ حالات بدل سکتے، ہماری بدحالی خوشحالی میں بدل سکتی، ہمارا زوال اقتدار میں بدل سکتا، ہماری بستی بلندی میں بدل سکتی ہے، جبکہ ہم اس فریضے قرآن و حدیث نبویہ کے مطابق ادا کریں۔